جامع ترمذی کی روایت ہے، حضرت واصل رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا تظہر الشماتۃ لأخیک فیرحمہ اللہ ویبتلیک۔ جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اپنے مسلمان بھائی کی تکلیف پر خوشی کا اظہار مت کر، ورنہ تیرے اس اظہار پہ اللہ اس شخص پر مہربان ہو جائے گا اور اس تکلیف میں، اس مصیبت میں اللہ تجھے مبتلا کر دے گا۔ جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اپنے مسلمان بھائی کی تکلیف پہ خوشی کا اظہار مت کر، کسی پر مصیبت آئی، تکلیف آئی، زبان سے نکلا کہ یہ تو اسی کے لائق تھا، یہ تو اسی کے لائق تھا، اس کے ساتھ تو ایسے ہی ہونا چاہیے تھا، یہ تو ہے ہی ایسا، یہ خوشی کا اظہار ہو رہا ہے، کیا ہوگا اس کی سزا، اللہ اس دنیا میں کیا دے گا، اللہ اس پر رحم کر دے گا، اسے اس مصیبت سے، اس مشکل سے اللہ نکال دے گا، اور مرنے سے پہلے اس خوش ہونے والے کو اللہ اس مصیبت میں یا اس سے بڑی مصیبت میں اللہ گرفتار کر دے گا۔ اس حدیث کے ذریعے میری اور آپ کی تربیت یہ ہو رہی ہے کہ ہم کسی کی تکلیف پہ خوش نہ ہوں، بلکہ کسی کو تکلیف میں دیکھیں تو دوسرے کی تکلیف کو اپنی تکلیف سمجھیں، دوسرے کی تکلیف کو خود تکلیف محسوس کریں اور دوسرے کے لیے دعا کریں، اور اگر دعا نہیں کر سکتے ہیں تو کم سے کم اپنی خوشی کا اظہار نہ کریں۔ اللہ تعالیٰ میری اور آپ کی حفاظت فرمائے۔